बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। इस्लामिक करीना यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। मोहतरम नाजरीन, मैं आपको आज ऐसा वाक़या सुनाऊँगा जिसे सुनकर हर कोई तौबा करने पर मजबूर हो जाता है। मोहतरम नाजरीन, बनी इसराइल का एक इबादत गुजार शख्स जिसने शैतान के जाल में फंसकर बहुत बड़ा गुनाह कर लिया और अपने ईमान से भी हाथ धो बैठा। इस वाक़े को समझने के लिए ये आपको वीडियो मुकम्मल तौर पर देखनी पड़ेगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। मोहतरम नाजरीन, हज़रत वहाब बिन मुनब्बा फरमाते हैं कि बनी इसराइल का एक आदमी अपने दौर का बहुत बड़ा वली और इबादत गुजार इंसान था। उसी इलाके में एक घर में 3 भाई और एक बहन रहते थे। तीनों भाइयों को अचानक कहीं जाना पड़ा। वो बहन के बारे में परेशान हो गए कि उसे किसके पास छोड़कर जाएं जो उनकी हिफाजत कर सके, क्योंकि वो उसे अपने साथ सफ़र पर नहीं ले जा सकते थे। उन्हें उस आबिद से सबसे ज़्यादा यकीन और कामिल था। इसीलिए तीनों भाई उनके पास गए और उन्होंने अपनी बहन की निगरानी की दरख्वास्त की, लेकिन आबिद ने इनकार कर दिया। उन तीनों भाइयों ने बेहद इसरार किया। अपनी मजबूरी ज़ाहिर की तो वो बड़ी मुश्किल से मान गया और उसे अपनी खानकाह के साथ एक कमरे में रिहाइश दे दी। काफ़ी अरसे तक लड़की का खाना आबिद खानकाह के दरवाजे पर छोड़कर वापस चला जाता। औरत दरवाजे से खाना उठाकर अपने कमरे में ले जाती। एक दिन शैतान आबिद के पास आया और उसे इस नेक काम पर शाबाश देने लगा और फिर कहा कि अभी भी इस औरत के लिए ख़तरात हैं, क्योंकि रोज़ाना उसे खाने के लिए अपने कमरे में निकलकर खानकाह की तरफ आना पड़ता है। उसी दौरान इस पर दूसरे लोगों की नज़रें पड़ सकती हैं और कोई उसे तकलीफ़ या अज़ियत भी पहुंचा सकता है। अगर तुम थोड़ी सी तकलीफ़ करके ये खाना उसके दरवाजे पर पहुंचाया करो तो तुम्हें बहुत ही ज़्यादा सवाब मिलेगा। उस आबिद को कई बार शैतान ने इस अजीम और नेक काम में मज़ीद सवाब का लालच दिया तो आबिद मान गया और अब वो खाना खानकाह के दरवाजे के बजाय उस लड़की के कमरे के दरवाजे पर छोड़ने लग गया। कुछ अरसे के बाद शैतान उस आबिद के पास फिर आने लगा और उसके इस अजीम सवाब के काम की तारीफ़ की, जिससे आबिद ने उसे अपना मुखलिस दोस्त समझा। शैतान ने अब उसे मशवरा दिया कि किसी भी परेशान हाल, मुसीबत ज़दा और दुखी इंसान को खुश करने का बहुत बड़ा अजर व सवाब है, और इस औरत से बड़ा परेशान कौन होगा जो दिन रात अपने एक कमरे में बंद रहती है। कोई भी उसे हफ्तों नहीं बल्कि महीनों बात नहीं करता। आखिर वो भी तो इंसान है, वो घबरा जाती होगी। इसलिए कभी कभी खुदा की रज़ा के लिए उस औरत का गम, दुख, परेशानी और सदमा कम करने के लिए बात कर लिया करो तो उसमें भी बहुत सवाब होगा। आबिद के दिल में शैतान की बात उतर गई कि वाकई एक औरत तन्हा महीनों किसी से बात ना करे ज़रूर परेशान होती होगी। अब वो तकरीबन खानकाह की खिड़की से ही लड़की का हाल हवाल पूछ लेता और कुछ बात कर लेता था। कुछ अरसे बाद शैतान फिर एक खैरख्वाह के रूप में आ गया और आबिद से कहने लगा, ज़ाहिर बात है तुम ये सब कुछ सवाब के लिए कर रहे हो, तो फिर खिड़की से थोड़ी देर बात करने के बजाय खानकाह के दरवाजे पर उस औरत के करीब बैठकर बात कर लिया करो, क्योंकि खिड़की से बात करने में ऊंची आवाज़ में बोलना पड़ता है और गिरजा में इतना बुलंद आवाज़ से बोलना अच्छा भी नहीं है। आबिद को ये दीनी मसला भी समझ आ गया। अब उस औरत से अपना गिरजा के दरवाजे पर कुछ देर के लिए बात कर लिया करता था। फिर कुछ ही दिनों बाद शैतान अपने शैतानी मिशन की तकमील के लिए आबिद से कहने लगा, तो औरत को गिरजा तक आने और जाने में भी बहुत तकलीफ़ होती होगी, और वैसे भी उसे दूसरे और गैर मुतल्लका लोगों की नज़र उस पर पड़ती होगी। ये शरई एतबार से गलत है। औरत को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, इसलिए उसके कमरे के दरवाजे पर बात करना ज़्यादा बेहतर होगा। उसमें बेपर्दगी के ख़तरात भी कम हो जाएंगे, क्योंकि ये बात भी दीनी जज्बे की हामिल थी। अब आबिद रोज़ाना कुछ वक्त के लिए गिरजा से निकलकर औरत के कमरे के दरवाजे पर कुछ देर हाल हवाल पूछकर वापस आकर इबादत में मसरूफ़ हो जाता। कुछ ही अरसे बाद शैतान फिर आबिद को उकसाया कि यूं दरवाजे पर बैठना गैर मुनासिब है। अगर आप अंदर कमरे में बैठ जाएं तो ये आपकी शख्सियत के लिए मुनासिब है, क्योंकि दरवाजे पर तो भिखारी बैठा करते हैं।
عابد کو یہ بات بھی حقیقت کے قریب اور مناسب نظر آئی اور اس پر بھی عمل شروع کر دیا، مگر ابھی تک وہ عورت پردہ میں رہ کر بات کرتی تھی اور یہ عابد بھی بس تھوڑی دیر تک حال حوال پوچھ کر کوئی ضرورت یا کام معلوم کر کے واپس آ جایا کرتا تھا۔ ایک بار پھر شیطان نے عابد کو سمجھایا کہ تم جتنی دیر بھی اس عورت سے باتیں کرتے ہو، چونکہ یہ سب ایک نیک نیت، اچھے جذبے اور ثواب کی خاطر کرتے ہو، تو پھر تھوڑا سا ثواب کیوں؟ جتنی دیر تک ایک دکھی اور پریشان حال آدمی اور وہ بھی صف نازک یعنی ایک عورت کو تسلی دیتے رہو گے، اتنا زیادہ ثواب ملے گا۔ اب عابد کا اس عورت کے کمرے میں سارا دن گزرنے لگا۔ جب رات گرجا گھر میں اس عابد نے شیطان کے مشورے پر عورت کو پردے اور نقاب کی مسلسل پابندی میں مناسب حد تک نرمی کی اجازت دے دی اور پھر نقاب سرکتے سرکتے مکمل سرک گیا۔ اب شیطان کا کام تقریباً ختم ہو چکا تھا، کیونکہ عابد نے نیک جذبے اور نفس نے غلبہ پانا شروع کر دیا تھا اور نفسانی خواہش نے رفتہ رفتہ تمام حدیں پار کر لیں اور وہ عورت حاملہ ہو گئی اور بچے کی ماں بن گئی۔ اب شیطان ایک بار پھر آ گیا اور کہنے لگا، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اب اگر عورت کے بھائی آ گئے تو تمہاری خیر نہیں۔ پھر شیطان ہی کے مشورے پر اس نے نوزائیدہ بچے کو قتل کر کے گرجا گھر کے قریب ہی ایک گڑھے میں دفن کر دیا، مگر پھر شیطان باز نہ آیا اور عابد سے کہنے لگا، تم نے تو اس عورت کے بچے کو مار ڈالا ہے، اگر کبھی اس نے اس بارے میں اپنے بھائیوں کو بتا دیا تو وہ تجھے ضرور قتل کر دیں گے۔ اب تمہاری جان صرف اسی صورت میں بچ سکتی ہے، تم اس عورت کو بھی مار کر دفن کر دو۔ اس کے بھائیوں سے کہہ دینا وہ خدا کی مرضی اور حکم سے فوت ہو گئی ہے، کسی کو کیا پتہ چلے گا اور کون انہیں اس بارے میں بتائے گا، کیونکہ اس کی کسی کو خبر نہیں۔ شیطان کی بات سن کر عابد گھر گیا کہ عورت کبھی بھی اس کا راز فاش کر سکتی ہے، کیوں نہ بانس کو ہی ختم کر دیا جائے، تاکہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ اور پھر عابد نے اس عورت کو بھی قتل کر کے اس بچے کے گڑھے میں اسی کے ساتھ دفن کر کے اوپر پتھر رکھ دیے اور معمولات کی زندگی میں مصروف ہو گیا۔ کچھ عرصے بعد اس عورت کے بھائی واپس آ گئے اور وہ اس عابد کے پاس اپنی بہن لینے گئے تو عابد نے روتے ہوئے انتہائی غمزدہ ہو کر بتایا، وہ عورت بڑی نیک صالح، دیندار اور عبادت گزار تھی، مگر بیماری کی وجہ سے وہ فوت ہو گئی، یہ اس کی قبر ہے۔ بھائیوں نے قبر دیکھی، کچھ دیر ٹھہرے اور عابد سے رخصت ہو کر اپنے گھر چلے گئے۔ رات کو جب سوئے تو شیطان ہر ایک کے خواب میں آیا، ان کی بہن کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جیسا عابد سے سنا تھا وہ بتایا، مگر شیطان نے کہا، یہ سب جھوٹ ہے، اس عابد نے تمہاری بہن سے بدکاری کی ہے اور اسے بیٹا بھی پیدا ہوا تھا، بدنامی کے ڈر سے اس نے اس بیٹے اور تمہاری بہن کو قتل کر کے گرجا گھر کے دروازے کی دائیں جانب قریبی گڑھا کھود کر دفن کر دیا ہے۔ اگر تمہیں یقین نہیں آتا تو جا کر دیکھ لو۔ صبح جب تینوں بھائی اکٹھے ہوئے تو اپنا اپنا خواب سنانے لگے تو تینوں بھائی یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ ان کا خواب بالکل ایک جیسا ہے۔ بڑا بھائی بولا، یہ سب شیطانی خیالات ہیں، چھوڑو یہ سب فضول ہے، مگر چھوٹا بھائی بولا، نہیں، میں تو ضرور تحقیق کروں گا۔ اور پھر تینوں نے جب خواب میں بتائی گئی جگہ کھودی تو وہاں دونوں ماں بیٹے کی لاش سرتن سے جدا تھی، اور پھر عابد کو بھی اپنے گناہ کا اقرار کرنا پڑا اور اس جرم پر لوگوں نے اسے سولی پر لٹکانے کا فیصلہ کر لیا۔ جب اس عابد کو سولی پر لٹکایا جانے لگا تو شیطان ایک بار پھر اس کے پاس آیا اور اسے پوچھنے لگا، تم مجھے جانتے ہو؟ تو عابد نے نہیں میں جواب دیا۔ شیطان بولا، میں وہی ہوں جس نے تجھے یہاں تک پہنچایا ہے، اور آج تو خود بھی ذلیل اور رسوا ہو گیا ہے اور تمام دوسرے عابدوں اور راہبوں کو بھی ذلیل کر دیا ہے۔ کوئی بھی اب ان پر اعتبار نہیں کرے گا، مگر میرے پاس ایک نسخہ ہے، اگر تو میری بات مان لیتا ہے تو میں ان کی آنکھوں میں دھول جھونک کر تجھے بچا بھی سکتا ہوں۔ عابد نے پوچھا، ضرور ضرور، میں تیری بات مانتا ہوں، بس مجھے بچا لو۔ شیطان بولا، بس ابھی اسی حالت میں تم مجھے ایک سجدہ کر دو، میں ابھی فوراً تمہیں بچا لیتا ہوں۔
اور پھر عابد شیطان کو سجدہ کر کے مذہب سے خارج اور کافر ہو گیا۔ شیطان یہ دیکھتے ہی بھاگ نکلا اور کہنے لگا مجھے خدا تعالیٰ سے ڈر لگتا ہے۔ جی تو ناظرین، اس واقعے کے بارے میں قرآن کریم میں آیات نازل ہوئی جس کا ترجمہ ہے جیسے شیطان جب انسان سے کفر کروا لیتا ہے تو کہتا ہے کہ میں تجھ سے بیزار اور الگ ہوں کیونکہ میں خدا رب العالمین سے ڈرتا ہوں، اور پھر ان دونوں کا انجام ہمیشہ آگ ہے اور یہی ظالموں کا بدلہ ہے۔